ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद ज़ाकिर अली, मुआविन मुअल्लिम, गवर्नमेंट उर्दू HPS संतेकेल्लूर, ताल्लुक़ा लिंगसुगूर, ज़िला रायचूर, आपके लिए 5वीं जमात की उर्दू किताब की एक दिलचस्प नज़म लेकर हाजिर हुआ हूँ। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। बच्चों, मैं आप तमाम का इस वीडियो लेसन में इस्तकबाल करता हूँ। खुशामदीद खुशामदीद। बच्चों, हम जिस दुनिया में रहते हैं इसमें जोग्राफियाई और कौमी लिहाज से मुख्तलिफ ममालिक हैं, जैसे अमेरिका, रूस, चीन, जापान वगैरह। तो बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि हमारे मुल्क का नाम क्या है? हाँ, हिंदुस्तान। अच्छा, तो ये बताओ कि हिंदुस्तान पूरी दुनिया में किन किन चीज़ों की बुनियाद पर मशहूर है? हाँ, यहाँ मुख्तलिफ कौमें, मुख्तलिफ ज़ातें, मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले, मुख्तलिफ ज़बानों के बोलने वाले और मुख्तलिफ तहज़ीबों पर चलने वाले लोग मौजूद हैं, मगर सब एक दस्तूर को मानकर चलते हैं। इस तरह हमारा मुल्क हिंदुस्तान सारे जहां में अच्छा है। तो प्यारे बच्चों, आज हम पंजुम जमात की उर्दू किताब की दिलचस्प नज़म सारे जहां से अच्छा इसको सुनेंगे, सीखेंगे और समझेंगे। तो आप अपनी किताब के सफ़ा नंबर 43 पर आइए। यहाँ पर आपको हमारे प्यारे मुल्क का नक्शा नज़र आ रहा है, हिंदुस्तान। देखिए कितना खुशनुमा हमारा मुल्क है। इस तरह हमारा मुल्क सारे जहां में अच्छा है। बच्चों, नज़म शुरू करने से पहले हम इस नज़म को लिखने वाले शायर का तारुफ हासिल करेंगे। इस नज़म को लिखने वाले शायर हैं अल्लामा डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल, जो आप इनको यहाँ पर देख रहे हैं। आपकी पैदाइश 9 नवंबर 1877 ईस्वी सियालकोट में हुई, सूबे पंजाब, ब्रिटिश इंडिया के दौर में। आपकी तालीम, इब्तिदाई तालीम सियालकोट में, BA और MA लाहौर में, आला तालीम लंदन में और PhD जर्मनी में हुई। आपकी खिदमात यानी आपके मशहूर कलाम जो आपने लिखे हैं, असरार खुदी, कुल्लियात इकबाल, ज़रब कलीम, अरमगान हिजाज वगैरह। आपकी शोहरत इस तरह है कि आपने अपने कलाम में मशरक़ी तहज़ीब की बालादस्ती को पेश किया, इसलिए आपको शायर मशरिक़ के नाम से जाना जाता है। आपकी वफ़ात 21 अप्रैल 1938 सनी ईस्वी को लाहौर में हुई। इस तरह अल्लामा इकबाल एक मशहूर उर्दू के शायर हैं और इन्हें शायर मशरिक़ कहा जाता है। आइए बच्चों, अब हम नज़म की तरफ चलेंगे। तो क्या बच्चों आप इस नज़म को तरन्नुम से सुनना चाहेंगे? हाँ, तो मैं कोशिश करूँगा कि इस नज़म को तरन्नुम से सुनाऊँ, आप भी मेरे साथ गुनगुनाएं और नज़म को गौर से देखें और दोहराएं। सारे जहाँ से अच्छा। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हमारा, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलसितां हमारा हमारा, सारे जहाँ से अच्छा
اچھا. غربت میں ہو اگر ہم رہتا ہے دل وطن میں. غربت میں ہو اگر ہم رہتا ہے دل وطن میں. سمجھو وہیں ہمیں بھی دل ہو جہاں ہمارا ہمارا سارے جہاں سے اچھا. پربت وہ سب سے اونچا ہمسایہ آسماں کا. پربت وہ سب سے اونچا ہمسایہ آسماں کا. وہ سنتری ہمارا وہ پاسباں ہمارا ہمارا سارے جہاں سے اچھا. گودی میں کھیلتی ہیں اس کی ہزاروں ندیاں. گودی میں کھیلتی ہیں اس کی ہزاروں ندیاں. گلشن ہے جن کے دم سے رشک جنا ہمارا ہمارا سارے جہاں سے اچھا. اے آب رود گنگا وہ دن ہے یاد تجھ کو. اے آب رود گنگا وہ دن ہے یاد تجھ کو. اترا تیرے کنارے جب کارواں ہمارا ہمارا سارے جہاں سے اچھا. مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندی ہیں ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا ہمارا سارے جہاں سے اچھا. یونان و مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے. یونان و مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے. اب تک مگر ہے باقی نام و نشاں ہمارا ہمارا سارے جہاں سے اچھا. ہندوستان ہمارا ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا ہمارا سارے جہاں سے اچھا سارے جہاں سے اچھا. تو بچوں آپ نے اس نظم کو ترنم سے سنا ہے. ترنم سے سننے میں مجھے امید ہے کہ آپ نے خوشی محسوس کی ہوگی. جی شکریہ. اب ہم آگے بڑھتے ہیں بچوں، اشعار کی وضاحت پر آتے ہیں. ان اشعار میں اس نظم میں شاعر مشرق علامہ اقبال نے کیا پیغام دیا ہے اس کو ہم جاننے کی کوشش کریں گے. تو پہلا شعر ہے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا. دیکھیے کیا بہترین شعر ہے. ہندوستان ہمارا ملک سارے جہاں میں ساری دنیا میں ایک اچھا ملک ہے جہاں کے معنی دنیا کے آتے ہیں. ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا. گویا ہمارا یہ ملک ایک باغ کی طرح ہے، ایک چمن کی طرح ہے، ایک خوشنما گلشن ہے اور جس میں ہم پرندوں کے مانند ہیں. تو یہاں پر آپ کو ایک باغ کا منظر نظر آ رہا ہے. ایک لہلہاتا باغ ہے جس میں چہچہاتے ہوئے پرندے ہیں. تو جس طرح ایک خوشنما باغ میں پرندے چہچہا رہے ہیں اور امن و سکون کے ساتھ یہاں پر رہ رہے ہیں، اسی طرح ہم ہندوستان کے شہری اس ملک میں رہتے ہیں، بستے ہیں.
اگلے شعر پر ہم آئیں گے. غربت میں ہو اگر ہم رہتا ہے دل وطن میں. غربت یعنی وطن سے دور. وطن سے دور کہیں بھی ہم ہوں تو ہمارے دل میں وطن رہتا ہے. دل ہمارا وطن میں رہتا ہے. ہمارا جسم کہیں پر بھی ہو مگر ہماری روح اور دل وطن میں رہتی ہے. سمجھو وہیں ہمیں بھی دل ہو جہاں ہمارا. ہم کو وہیں سمجھو. ہمارا دل ایک جہاں کے مانند ہے, ایک دنیا کے مانند ہے, جس میں اس دل میں ہمارا ملک بھی بستا ہے. اگلے شعر پر ہم آئیں گے. پربت وہ سب سے اونچا ہمسایہ آسماں کا. یہاں پر شاعر پربت یعنی ہمالیہ پہاڑ کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ ہمالیہ پہاڑ وہ سب سے اونچا ہمسایہ ہے آسماں کا. ہمسایہ یعنی پڑوسی. آسمان کے برابر اس کی بلندی ہے. آسمان کے برابر اس ہمالیہ پہاڑ کی بلندی ہے. وہ سنتری ہمارا وہ پاسباں ہمارا. وہ ایسے ہی ٹھہرا ہوا نہیں ہے بلکہ اس کی وجہ سے ہمارے ملک کی حفاظت ہوتی ہے. دشمنوں سے یہ پہاڑ ہمارے ملک کی حفاظت کرتا ہے. اس طرح یہ ہمالیہ پہاڑ سنتری اور پاسباں بنا ہوا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح پہاڑوں کے سامنے ہمارے فوجی موجود ہیں, اور پہاڑ کے پیچھے اگر دشمن ہے تو بھی وہ پہاڑ سے آنا ان کو آسان نہیں ہے. گودی میں کھیلتی ہیں اس کی ہزاروں ندیاں. گودی میں کھیلتی ہیں. گودی مطلب اس کے گود میں, اس کے آغوش میں, اس ملک کے آغوش میں, اس ملک کے دامن میں ہزاروں ندیاں کھیلتی ہیں. گنگا, جمنا, کاویری, کرشنا, تنگا بھدرا, ایسی بے شمار ندیاں اس کی گودی میں کھیل رہی ہیں. اور اس کے گلشن ہے جن کے دم سے رشک جنا ہمارا. ان ندیوں کے دامن میں بہت سارے باغ موجود ہیں اور ان باغوں پر جنت بھی رشک کرتی ہے. اس طرح یہ ندیاں خوشنما باغ بسائے ہوئے ہیں اور ان باغوں پر جنت بھی رشک کرتی ہے. تو دیکھیے کتنے خوشنما باغ کا منظر آپ کو نظر آ رہا ہے. اگلے شعر کی طرف بڑھتے ہیں. اے آب رود گنگا وہ دن ہے یاد تجھ کو, اترا تیرے کنارے جب کارواں ہمارا. تو اس شعر میں شاعر ہندوستان کی تاریخ کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ گنگا کے پانی کی طرف مخاطب ہو کر شاعر کہہ رہا ہے اے آب رود گنگا وہ دن ہے یاد تجھ کو. اے گنگا کے پانی, کیا تجھے وہ دن یاد ہے جب تیرے کنارے, تیرے ساحل پر ہمارا کارواں اترا تھا. یعنی ہندوستان کی تہذیب جہاں سے شروع ہوئی اور وہاں سب سے پہلی قوم وہاں پر بسی, اس وقت سے لے کر آج تک ہندوستان کی قوم بستی چلے گئی, بڑھتی چلے گئی اور پورے ہندوستان میں پھیلتی چلی گئی. تو گنگا کے کنارے سے ہماری تہذیب ہو کر پورے ہندوستان کا ایک منظر ہمیں نظر آتا ہے. مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا, ہندی ہیں ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا. اس شعر میں شاعر ایک اہم پیغام دے رہا ہے. علامہ اقبال ہندوستان کے شہریوں کے ناطے ساری دنیا کو ایک پیغام دے رہے ہیں. مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندوستان میں کئی مذاہب بستے ہیں, ہندو مت, بدھ مت, جین مت, اسلام اور دیگر کئی چھوٹے بڑے مذاہب کے رہنے والے یہاں پر بستے ہیں. لیکن کوئی بھی مذہب یہ نہیں سکھاتا کہ آپس میں دشمنی رکھی جائے. بیر کے مطلب دشمنی. کوئی بھی مذہب آپس میں بیر رکھنا, دشمنی رکھنا, نفرت کرنا نہیں سکھاتا. ہندی ہیں ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا. ہم سب ہندوستان کے شہری ہونے کے ناطے ہم ہندی ہیں. ہم چاہے کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہو, ہم ہندوستان کے شہری ہیں, ہندی ہیں. وطن ہے ہندوستان ہمارا. ہمارا وطن ایک ہی ہے اور وہ ہندوستان ہے. آخری شعر اس طرح ہے. یونان مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے. یونان مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے. اس میں شاعر دیگر تہذیبوں کو یاد کر رہا ہے کہ یونان کی تہذیب, مصر کی تہذیب, روم کی تہذیب اس جہاں سے مٹ گئے, لیکن اب تک مگر ہے باقی نام و نشاں ہمارا. مگر ہمارا نام و نشان, ہندوستان کا نام و نشان اب تک باقی ہے. شروع دن سے لے کر آج تک ہندوستان باقی ہے, اور وہی محبت
اور دوستی کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ یہاں کے شہری امن و سکون کے ساتھ رہتے ہیں، اور ہندوستان جس دن سے آباد ہوا اس دن سے آج تک مسلسل ترقی کرتے جا رہا ہے اور دنیا میں ایک نام روشن کیا ہوا ہے۔ تو پیارے بچوں، آپ کو یہاں پر ہمارے ترنگے کی تصویر نظر آ رہی ہے، میں اس کے بارے میں کچھ کہتا چلوں چونکہ اس کے تعلق سے آپ کی کتاب میں ضمنی مضمون ہے، آپ اس کو جانیں گے تو آپ کو وہ ضمنی مضمون سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ تو یہ ہمارا پرچم ہے، قومی پرچم، جس کو عام زبان میں ترنگا کہتے ہیں۔ اس میں 3 رنگ ہیں، زعفرانی، سفید اور ہرا۔ زعفرانی رنگ ہماری قربانیوں کی یاد تازہ کرتا ہے، یعنی ہمارا یہ ملک جو بھارت ہے، جو ہندوستان ہے، یہ کافی قربانیوں کے بعد ہمیں ملا ہے۔ اس کے بعد سفید رنگ امن کی تعلیم دیتا ہے، یہاں پر امن و سکون کا ماحول ہے۔ اور تیسرا رنگ ہرا رنگ، یہ جو ہے یہاں پر خوشحالی کی علامت ہے، یعنی ہمارا ملک خوشحال ہے اور ترقی کرتا رہتا ہے، سرسبز و شاداب ہے۔ اور اس کے بیچ میں نیلے رنگ کا چکر ہے، اشوک چکر، اور اس میں 24 لکیریں ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم شہری 24 لکیروں کی طرح، دن کے 24 گھنٹوں کی طرح مسلسل حرکت کرتے رہیں گے، پہیے کی طرح حرکت کرتے رہیں گے، آگے بڑھتے رہیں گے، اس طرح ہمارے ملک کو ایک اچھے مقام پر، بلند مقام پر لے جائیں گے۔ تو یہ ہمارے ترنگے کا مختصر سا تعارف ہے، آپ کے ضمنی مضمون میں اس کی تعلق سے معلومات درج ہیں، آپ اس پر غور کیجئے۔ تو بچوں، اب ہم کتاب کی مشقوں کی طرف آتے ہیں، آپ مشقوں کے صفحے پر آ جائیے۔ پہلا سوال ہے، درج ذیل سوالات کے جوابات بتائیے اور اپنی بیاضوں میں تحریر کیجئے۔ یہاں پر سوالات لکھے ہوئے ہیں، آپ کو اس کے جوابات وہیں سے بتانا ہے، اور آپ بتانے میں جھجک محسوس کر رہے ہیں تو یہاں پر جواب حاضر ہیں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، شاعر کے مطابق غربت میں رہنے پر بھی دل کہاں رہتا ہے؟ تو بچوں، آپ بتانے کی کوشش کیجئے، جہاں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں وہیں سے جواب دہرائیے۔ ہاں، غربت میں رہنے پر بھی دل وطن میں رہتا ہے۔ جی، اب ہم دوسرے سوال کی طرف، کون کون سے ملک اس جہاں سے مٹ گئے؟ ہاں، شعر پر غور کیجئے، یونان و مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے۔ تو کون کون سے ملک مٹ گئے؟ یونان، مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے۔ تیسرا سوال ہے، ہندی ہیں ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو یہاں پر نظم کا ایک مصرع دیا ہوا ہے، آپ کو اس کا مطلب بیان کرنا ہے۔ ہندوستان کے شہری ہونے کے ناطے ہم سب ہم وطن ہیں، ہم سب ہندی ہیں، اور ہم سب کا ملک ایک ہی ہے، ہندوستان ہمارا وطن ہے، یہ اس کا مطلب ہے۔ ایک آسان سا سوال ہے، سارے جہاں سے اچھا کس کی لکھی ہوئی نظم ہے؟ ہاں، علامہ ڈاکٹر سر محمد اقبال۔ آپ کو جواب پورا لکھنا ہوگا، پورا نام شاعر کا لکھنا ہے، علامہ ڈاکٹر سر محمد اقبال۔ یہاں پر اس نظم میں آئے ہوئے چند الفاظ و معنی ہیں، آپ ان پر غور کریں۔ ہمسایہ، ہمسایہ یعنی پڑوسی، جہاں یعنی دنیا، گلستان یعنی باغ یا چمن، غربت جیسا کہ شعر میں آیا ہے، غربت کے معنی یہاں پر وطن سے دور، ایک غربت کے معنی ہوتے ہیں غریبی کے، لیکن یہاں پر نظم کے لحاظ سے معنی بدلتے ہیں، یہ وطن سے دور یہاں اس معنی میں ہے۔ گودی، آغوش، گود، بیر، دشمنی یا کینہ، کارواں، قافلہ، سنتری، رکھوالا۔ تو یہ الفاظ و معنی ہیں، آپ کی کتاب میں بھی درج ہیں۔ اب ایک چھوٹی سی مشق ہے، واو یا زیر لگا کر مرکب الفاظ بنائیے۔ تو یہاں پر 2 الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں، آپ ان کو یا تو واو لگا کر یا زیر لگا کر اس کو مرکب لفظ بنانا ہے۔ رشک، جنا، رشک اور جنا مل کر ایک لفظ بنتا ہے رشک جنا، یہاں پر مل گیا ہے، آپ کو کا کے نیچے زیر لگانا ہوگا، رشک جنا۔ نام، نشان،
तो नाम और नशान के बीच में वाव लगता है, नामो नशा। आब रूद, आबे रूद, ब के नीचे जेर लगाकर आप आबे रूद बना सकते हैं। यूनान मिस्र, यहाँ पर वाव लगाकर एक लफ्ज़ बन सकता है, यूनानो मिस्र। तो ये मुरक्कब अल्फाज हैं। अब यहाँ पर आपको अल्फाज दिए गए हैं, उनको आप अपने आसान जुमलों में इस्तेमाल करना है। आप अपनी तरफ से भी जुमले बना सकते हैं और आपको ऐसी ही कोशिश करना है, लेकिन चंद जुमले यहाँ पर भी बनाए गए हैं, उसको भी आप नोट कर सकते हैं। तो आप याद रखिए और बाद में आसान जुमले आप भी बनाने की कोशिश कीजिए। पर्वत, जैसा कि शेर में आया था, पर्वत के माने पहाड़। एक जुमला इस तरह बना सकते हैं, हिमालय पर्वत से हमारे मुल्क की हिफाजत होती है। आप दूसरा जुमला भी बना सकते हैं, किसी भी पर्वत से हमको हिफाजत मिलती है। इस तरह दूसरा लफ्ज़ है पासबां। तमाम शहरी मुल्क के पासबां होते हैं। पासबां यानी रखवाला, दारोगा। तो आपको किसी भी लफ्ज़ पर जुमला बनाने से पहले उसके माने पर गौर करना होगा, माने को पहले समझ लेना होगा। माना अगर आप समझेंगे तो आसान सा जुमला बना सकेंगे। पासबां के माने रखवाला है, तो तमाम शहरी मुल्क के पासबां होते हैं। आप इस तरह का भी जुमला बना सकते हैं कि हिमालय पहाड़ हमारे मुल्क के लिए एक पासबां हैं। ठीक है। बुलबुलें, लहलहाते बाग में चहचहाती बुलबुलें होती हैं। आप बुलबुलें की आवाज़ इस तरह भी लिख सकते हैं, बुलबुलों की आवाज़ बहुत मीठी होती है। ठीक है। इसके बाद मज़हब, हर मज़हब अमन की तालीम देता है। इसके बाद बैर यानी दुश्मनी, इसके ताल्लुक़ से एक छोटा सा जुमला है, दूसरों से बैर नहीं रखना चाहिए। आप इस तरह का भी जुमला बना सकते हैं, आपस में बैर रखने से नुकसान होता है, आपस में बैर रखने से मुल्क की तरक्की रुक जाती है। इस तरह का जुमला बना सकते हैं। हिंदी, हिंदुस्तान के तमाम शहरी कौमी लिहाज से हिंदी हैं। आसान सा जुमला है, आप अपने आसान जुमले भी बना सकते हैं और आपको इसकी कोशिश करना है। अगली मश्क की तरफ हम आते हैं। गैर मुताल्लिका लफ्ज़ अलग कीजिए। तो यहाँ पर 4 अल्फाज आपको दिए गए हैं, 3 अल्फाज मिलते जुलते हैं माने और मफहूम के लिहाज से, एक लफ्ज़ अलग है, आप उस लफ्ज़ को दायरे में लिखना है। ओके। तो पहले अल्फाज हैं दुनिया, जहां, आलम, गुलशन। तो गौर कीजिए आप, कौन सा लफ्ज़ अलग है? हाँ, दुनिया जहां आलम एक ही माने देते हैं और गुलशन बाग है, गुलशन को आप इस दायरे में लिखेंगे। दूसरा है फजर, यूनान, मिस्र, रोम। आपकी नज़म में भी ये अल्फाज आए हैं। तो यूनान, मिस्र, रोम सब एक मुल्क के नाम हैं और फजर नमाज का नाम है, तो फजर आपको दायरे में लिखना है। चमन, दुश्मन, गुलिस्तान, बाग। देखिए आसान है, कौन सा इसमें अलग हो सकता है? हाँ, दुश्मन। चमन, गुलिस्तान, बाग एक ही माना देते हैं और दुश्मन अलग है। गंगा, जमुना, हावेरी, कावेरी। तो यहाँ पर 3 नदियों के नाम है, गंगा, जमुना, हावेरी। गंगा, जमुना, कावेरी और हावेरी एक ज़िले का नाम है, कर्नाटक के एक ज़िले का नाम है। आप हावेरी को इस दायरे में लिखें। अच्छा बच्चों, अगली मश्क की तरफ आते हैं। खाना पूरी कीजिए। यहाँ पर अशआर के मिसरे दिए गए हैं और खाली जगह छोड़ी गई है, आपको खाली जगहों में मुनासिब अल्फाज पुर करना है। हम डैश हैं इसकी, ये डैश हमारा। तो क्या आएगा? हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। वाह। डैश में खेलती हैं इसकी डैश नदियाँ, गोदी में खेलती हैं इसकी हजारों नदियाँ। हाँ, डैश गंगा वो दिन है याद तुझको। बच्चों, आप अशार को दोहराने की कोशिश कीजिए। ऐ आब रूद गंगा वो दिन है याद तुझको। ठीक है। चौथा जुमला है
डैश नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। तो क्या आना लफ्ज यहाँ पर? मजहब। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। अब तक मगर है बाकी, क्या आएगा? नामो नशा हमारा। ठीक है, अगली मश्क की तरफ हम चलते हैं। मिसाल के मुताबिक इनके हम माने अल्फाज लिखिए। तो यहाँ पर शुरू के 3 अल्फाज एक ही माना देते हैं। चौथा लफ्ज़ उसी माने से मिलता जुलता आपको बनाना है। चौथा यहाँ पर बनाया गया है, आप अपने तौर पर भी कोशिश कीजिए। गुलिस्तान चमन बाग, तो इसका हम माना लफ्ज़ है गुलशन। वतन मुल्क देश कौम, तो वतन मुल्क देश से जुड़ा हुआ हम माना लफ्ज़ है कौम। पर्वत को पहाड़, ये सब पहाड़ के माने में है। और जबल, इसका हम माना लफ्ज़ जबल है। बैर दुश्मनी नफ़रत, इन तीनों का हम माना लफ्ज़ तासुब हो सकता है, आप कीना भी लिख सकते हैं। पासबां संतरी रखवाला, इसका हम माना लफ्ज़ दारोगा है। तो ये हम माने अल्फाज हैं। आइए बच्चों, आखिर में आपको घर पर काम दिया जा रहा है, आप इसको नोट कर लीजिए और इसको मुकम्मल कीजिए। पहले मिसरे को देखते हुए दूसरे मिसरे को मुकम्मल कीजिए। आपको पहला मिसरा देखना है और दूसरा मिसरा खुद से लिखना है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, तो पहले बताइए आप। हाँ, इसका दूसरा मिसरा क्या है? हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। तो आपको ज़बानी ये लिखना है। और गुर्बत में हो अगर हम, रहता है दिल वतन में। गुर्बत में हो अगर हम, रहता है दिल वतन में। इसका दूसरा मिसरा क्या है? समझो वहीं हमें भी दिल हो जहां हमारा। ठीक है बच्चों, तो आखिर में एक और काम आपको दिया जा रहा है और आपके लिए ज़रूरी है, चूँकि अल्लामा इक़बाल की ये नज़म सारे जहां से अच्छा बहुत ही मशहूर है और इसमें हमारे हिंदुस्तान की तारीफ़ है। इससे हिंदुस्तान से हमारी हुब्बुल वतनी बढ़ती है। इसको हम ज़बानी याद भी करना है। तो यहाँ पर एक काम आपको दिया गया है, हुब्बुल वतनी को बढ़ाने वाली इस नज़म को तरन्नुम से ज़बानी याद कीजिए। और जहाँ भी आपको कौमी मजलिस या कोई फंक्शन या नेशनल कोई प्रोग्राम हो तो वहाँ आप इसको ग्रुप की शक्ल में पढ़ने की कोशिश कीजिए। तो अल्लामा इक़बाल की ये नज़म और उसकी मशक़ें यहाँ पर ख़त्म होती है। मैं आप तमाम से इजाज़त चाहता हूँ। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। अनुदिना अनुक्षण ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ.